وعليكم السلام. وعليكم السلام. نہیں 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 ارے چھوڑو چھوڑو اسے اندر لے کے جاؤ اسے منا کو مت لے کے جاؤ ابو پلیز. ارے عید مبارک بھائی جان. کیا ہوا بھائی جان کیوں بچے کو رلا رکھا ہے؟ ارے آپ کو تو پتا ہے بھائی جان آج عید ہے اور بکرے کو حلال کر لے جانا ہے اور یہ سلمان ہے کئے گھنٹے سے روئے جا رہا ہے. اچھا ہاں اس کا زیادہ پیارا ہے نا یہ. آپ بھی نا بھائی جان. ارے ارے اب تمہیں کیا ہوا؟ کچھ نہیں بھائی جان آپ نے بے وجہ بچے اور بکرے کو رلا رکھا. اچھا آپ کیا بکرا حلال کرنے نہیں لے جاؤ گے؟ نہیں. کیوں؟ آپ کو معلوم نہیں کہ میں نے باغ بھائی رام پال جی سے نام اپدیش لے رکھا ہے. لیکن وہ تو ہندو سنت ہے. ہاں لیکن انہوں نے کلام پاک سے ثابت کر کے بتایا ہے کہ گوشت کھانا حرام ہے, یہ اللہ تعالیٰ کا حکم نہیں ہے. پاگل ہو گئے ہو کیا؟ ایک غیر مسلمان ہونے کے ناطے وہ تو ہماری کریا کو غلط ہی بتائے گا. تمہیں نہیں معلوم جب ہم کلمہ پڑھ کر بکرے کو کاٹتے ہیں تو وہ تبرک بن جاتا ہے جسے کھانے کے بعد اس کی روح جنت میں جاتی ہے اور ہمیں ثواب ملتا ہے. معاف کرنا بھائی جان لیکن ہمارا اللہ تعالیٰ اتنا بے رحم تو نہیں ہو سکتا کہ کسی بے زبان جانور کو مارنے کے بعد ہمیں ثواب دے. عبدل یہ کیسی باتیں کر رہا ہے تو؟ تو صحیح تو کہہ رہا ہوں بھائی جان, یدی کلمہ پڑھتے ہوئے بکرے کی گردن کاٹنے کے بعد اس کی روح جنت میں جاتی تو کیوں نہ ہم اپنی اور اپنے بچوں کی گردن بھی کلمہ پڑھتے ہوئے کٹوا دیتے, کیونکہ کہیں نہ کہیں ہمارا مقصد بھی تو جنت میں جانا ہے. یہ کیا بکواس کر رہے ہو تم؟ دیکھو سبیر بھائی جان ہم ہر سال عید کے دن ان مولانا اور قاضیوں کے بہکاوے میں آ کر نہ جانے کتنے بے زبانوں کا قتل کر دیتے ہیں اور گناہ کے بھاگیدار ہو جاتے ہیں. کیا ہوا سمیر؟ دیکھو نا بھائی جان یہ عبدل کیا بولے جا رہا ہے, کہہ رہا ہے گوشت کھانا حرام ہے. ابے پاگل ہو گیا کیا عبدل؟ صحیح کہتے ہو بھائی جان, جب تک مجھے قرآن شریف کا علم نہیں تھا نا تب تک میں پاگل ہی تھا. تیرے کہنے کا مطلب کیا ہے؟ لگتا ہے تو بھول گیا ہے تو ایک مسلمان کی اولاد ہے. عبدل تجھے کسی نے بہکایا ہے؟ میں ابھی مولانا صاحب کو بلا کے لاتا ہوں. بھائی جان مجھے تو لگتا ہے کافر ہو گیا ہے. صحیح کہہ رہے ہو بھائی جان. معاف کرنا بھائی جان لیکن یہ جو ہندو مسلم کی دیوار ہے نا یہی ہمیں اللہ تعالیٰ سے الگ رکھے ہوئے ہے. باخبر رامپال جی کہتے ہیں کہ جیو ہماری جاتی ہے اور مانو دھرم ہمارا, ہندو مسلم سکھ عیسائی دھرم نہیں کوئی نیارا. بکواس بند کر اپنی مذہب چھوڑ کے کافر ہو گیا ہے تو. نہیں بھائی جان میں نے اپنا مذہب نہیں چھوڑا. ہاں میرے مذہب میں جو غلط چیزیں تھیں جو غلط عبادت تھی وہ میں نے چھوڑ دی ہے. بیٹا تمہیں مذہب کے بارے میں کسی نے غلط بتایا ہے؟ تم مسلمان ہو مذہب کی عزت کرنا سیکھو. جناب میں مسلمان کی عزت کرتا ہوں لیکن مسلمان کا مطلب ہوتا ہے مسلح ایمان جو اپنے ایمان پر رہے. اور آج کا مسلمان گوشت کھاتا ہے تمباکو کھاتا ہے جھوٹ بولتا ہے اور تو اور مذہب کے نام پر بے زبانوں کا خون تک بہا دیتا ہے. پھر بات کرتے ہیں مذہب کی, کیا یہی آج کا مسلمان ہے؟ بس بہت ہوگی تیری بکواس. رک تو ابھی رک رک بس تو اس کو چھوڑوں آئے نہیں. مولانا صاحب یہ سان. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا ہوا برخوردار آپ کی کیا مساد ہے؟ ایک مسلمان ہوتے ہوئے بھی آپ اپنے مذہب کی ریتیوں کو غلط بتا رہے ہیں. پتا ہے اپنا مذہب کتنا پاک ہے؟ مذہب تو سبھی پاک ہے مولوی صاحب, بس ان مذہب کے ماننے والوں نے اس کی ہمیں غلط علم دی ہے جسے اب ہم سب کو مل کر ٹھیک کرنا ہے. ہم سب ایک اللہ کے بندے ہیں اور اللہ کو پانے کا راستہ بھی ایک ہی ہے. اس لیے ہندو ہو یا مسلمان سکھ ہو یا عیسائی سب کے سب باخبر رام پال جی سے جڑ کر اپنی پاک کتابوں کا علم لے کر سچے اللہ کی عبادت کر رہے ہیں. تو کیا تم نے اپنے دین کو چھوڑ دیا؟ نہیں مولانا صاحب شاید آپ غلط سمجھ رہے ہیں, میں نے مسلمان دین کو نہیں بلکہ مسلمان دین میں جو پھیلا ہوا عجاب ہے اس کو چھوڑا ہے. مولانا صاحب یہ کہتا ہے بے زبانوں کا قتل کیوں کرتے ہو اور گوشت کھانا حرام ہے؟ ارے کافر یہ اللہ کا حکم ہے. نہیں مولانا صاحب گوشت کھانا اللہ کا حکم نہیں ہے بلکہ. چپ کر عبدل بند کر اپنی بکواس. نہیں بھائی جان اب بات شروع ہو گئی ہے تو اسے کلیئر کرنا بھی ضروری ہے. مولانا صاحب اللہ تعالیٰ نے 6 دن میں کائنات بنائی اور 7ویں دن جا کر تخت پر بیٹھ گئے, مطلب کہ اللہ تعالیٰ کو جو حساب بنانا تھا انہوں نے وہ 6 دن میں بنایا 7ویں دن جا کر تخت پر بیٹھ گئے.
مطلب کہ اس کے بعد کے جتنے بھی حکم ہیں وہ اللہ تعالیٰ کے نہیں ہیں بلکہ وہ شیطان کے حکم ہیں۔ اور دوسری طرف ہم محمد صاحب جی اور ان کی اس ٹائم کی 180,000 انبیاؤں کو دیکھ سکتے ہیں، نہ تو انہوں نے کبھی ماس چھوا ہے اور نہ ہی انہوں نے کسی کو کہا ہے تم ماس کھاؤ۔ لیکن قرآن میں قربانی کا ذکر ہے۔ وہی تو میں بتانا چاہ رہا ہوں مولانا صاحب، وہ جو بات کے حکم ہیں وہ اللہ تعالیٰ کے نہیں ہیں بلکہ شیطان کے ہیں، کیونکہ قرآن سے پہلے 3 آسمانی کتابیں اور اتری تھی، جمبور، تورات اور انجل، ان میں کہیں بھی گوشت کھانے کا ذکر نہیں ہے۔ آپ بے شک مجھے مار دینا، لیکن میری بات پر غور فرمانا۔ جیسے ہمیں ہمارے مذہب کے ٹھیکیدار آج تک بتاتے آئے ہیں کہ اللہ بے چون ہے، نراکار ہے، لیکن ہمارے کلام پاک میں لکھا ہے کہ اس اللہ تعالیٰ نے 6 دن میں پوری کائنات بنائی اور 7 دن جا کر تخت پر جا وراجے۔ اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب صاف یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کا آکار ہے، وہ کسی آکار میں ہے، جبھی تو جا کے تخت پہ وراجیں گے۔ وچار کرو مولوی صاحب، وچار کرو۔ جی، وہ اللہ تعالیٰ کبیر ہے۔ سورۃ فرقان 25 آیت نمبر 52-64 میں دیکھنا آپ، جس کی جانکاری کسی باخبر سے پوچھو، اور اس سمے باخبر صرف رامپال جی مہاراج ہیں جو اپنے کلام پاک سے عبادت بتاتے ہیں اور سچے اللہ کی عبادت کرواتے ہیں۔ آپ سب میرے پہ بے شک غصہ ہو جائیے، لیکن آپ سب کو پتا ہے رامپال جی مہاراج سے جڑنے سے پہلے میری کیا حالت تھی اور آج میں کہاں ہوں۔ جب تک میرے ثواب کا دور چلا مجھے سکھ ہوا، جس سے مجھے لگا میں جو بھی عبادت کر رہا ہوں وہ بالکل ٹھیک ہے، لیکن جیسے ہی میرے گناہوں کا دور شروع ہوا تو مانو میرے اوپر دکھوں کا پہاڑ ٹوٹ پڑا ہو، اور اس کو ختم کرنے کے لیے جس نے جو بھی بتایا میں نے ویسا ہی کیا۔ کسی نے کہا تم جمعے کی نماز کرو، کسی نے فجر کی نماز کرنے کو کہا تو کسی نے تہجد کی نماز کرنے کو کہا، فائدہ کچھ بھی نہیں ہوا۔ اس کے علاوہ بھی اللہ کی تلاش میں نے نہ جانے کہاں کہاں نہیں کی، کبھی محی الدین چشتی کی درگاہ تو کبھی علی گڑھ کی درگاہ، تو کبھی مہرولی کی درگاہ تک پھرا، 40 دن کے جماعت تک نکالے، لیکن کوئی فائدہ نہیں ہوا، کیونکہ مذہب کے ٹھیکے داروں نے جو ہمیں عبادت بتائی تھی وہ ساری غلط تھی۔ لیکن آج سماج پڑھا لکھا ہے، اب ان کی دال نہیں گلتی۔ اب وہ سمے آ گیا ہے جب سب کے سب باخبر رامپال جی مہاراج سے نام اپدیش لیں گے اور سچے اللہ کی عبادت کریں گے۔ خدا حافظ۔